هذا البرنامج يتناول تحقيقا عن القبر الشريف للعباس بن أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليهما السلام. وفاها جس کا پڑھے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں. وفاها جس کا پڑھے کلمہ اسے جسے سجدے کرے سجدہ اسے عباس کہتے ہیں. جو ہے شبیر کی جسے زہرا کہیں بیٹا اسے عباس کہتے ہیں. وفا جس کا پڑھے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں. جسے سجدے کرے سجدہ اسے عباس کہتے ہیں. اٹھے تو زمین گردش کرے پھر بھی رہے ہوں چالم جس کا اسے عباس کہتے ہیں. وفا جس کا اسے عباس کہتے ہیں. جو پتھر پر علم گاڑے اسے کہتے ہیں سب حیدر. جو پتھر پر علم پانی پجو گاڑے اسے عباس کہتے ہیں. وفا جس کا پڑھے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں. جسے سجدے کرے سجدہ
اسے عباس کہتے، وہ پیاسا پیاس نے جس کی کیا سیرا دریا کو، وہ پیاس جس کی پیاس بھی دریا اسے عباس کہتے، وفا جس کا پڑھے کلمہ اسے عباس کہتے، جسے سجدے کریں سجدہ اسے